अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने सेकुलरिज्म के बारे में कुछ बात की थी कि सेकुलरिज्म लादीनियत नहीं है बल्कि ये भी इस्लाम के मुकाबले में खड़ा किया गया एक पूरा दीन है। उसकी वजह यह है कि सेकुलरिज्म भी इंसानी ज़िंदगी के न सिर्फ इनफरादी बल्कि इज्तिमाई मामलात ख़ास तौर पर माशरत, मईशत, सियासत इनके हवाले से अपने उसूल रखता है और पूरी एक रहनुमाई देता है, पूरा एक पैकेज रखता है। लिहाजा ये लादीनियत ना हुई बल्कि ये भी एक अलग से एक दीन है जो इस्लाम के मुकाबले में खड़ा किया गया है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सेकुलरिज्म के बारे में और इंशाल्लाह कुछ 3-4 वीडियोस में ज़रा तफसील से इस पर बात करेंगे। और आज की वीडियो में हम सेकुलरिज्म के माने के ऊपर बात करेंगे कि सेकुलरिज्म का माना क्या है, ठीक है ना, और इसकी तारीफ़ क्या है। और तारीफ़ भी वो वाली जो ख़ुद सेकुलर तबका करता है, उनकी डिक्शनरीज़ के अंदर, उनकी लुगात के अंदर, उनकी वेबसाइट पर जो तारीफ़ मौजूद है, ख़ुद वो जो बताते हैं कि सेकुलरिज्म क्या है, ठीक है ना। तो इससे हमारे सामने आ जाएगा कि सेकुलरिज्म क्या चीज़ है। तो इस हवाले से सबसे पहली बात तो ये याद रखें कि ये जो सेकुलर लफ्ज़ है और इसके आगे इज़्म है, इज़्म नज़रिए को कहते हैं, हयात, नज़रिया हयात जो है। तो सेकुलर इज़्म का मतलब हुआ सेकुलर नज़रिया, यानी वो नज़रिया जो सेकुलर तबका रखता है। तो सेकुलर नज़रिया क्या है? देखिए, सेकुलर नज़रिए के हवाले से जो हमें इसकी जो तारीफ़ मिलती है, बहुत सारी तारीफ़ें हैं, उनमें से 2-3 मैं आपके सामने रखूँगा। तो सेकुलरिज्म की जो तारीफ़, एक बड़ी मशहूर जो तारीफ़ है वो ये है, वर्ल्डली, नॉट कनेक्टेड विद रिलीजियस और स्पिरिचुअल मैटर। यानी वर्ल्डली का मतलब है दुनियावी, यानी ये जो वर्ल्ड है, ये जो दुनिया है, ये सेकुलरिज्म वर्ल्डली चीज़ है, दुनियावी चीज़ है। इसका ताल्लुक मावराई यानी ऊपर की आसमानी चीज़ों के साथ नहीं, आसमानी दुनिया के, आसमानी अदियान के साथ, आसमानी मज़ाहिब के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। खालिसतन दुनियावी चीज़ है, इसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया के साथ है। और दुनिया में किन चीज़ों के साथ है वो भी आगे दूसरी तारीफ में आ रहा है, ठीक है ना। तो नॉट कनेक्टेड विद यानी मज़हब के साथ या रूहानियत के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। किसी भी आसमानी मज़हब के साथ, किसी भी आसमानी दीन के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो सेकुलरिज्म का उर्दू माना हो गया दुनियावियत, ठीक है। यानी सेकुलर ऐसी दुनियावियत है जिसमें आखिरत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ना ये आखिरत को मानती है। तो गोया के हमारे सामने ये बात आई कि सेकुलरिज्म आसमानी अदियान और आखिरत के इनकार पर खड़ी है, ठीक है। इसी तरह ऑक्सफोर्ड की जो 95 का एडिशन है उसमें जो इसकी तारीफ की गई है वो कुछ इस तरह है, द बिलीफ दैट लॉज एंड एजुकेशन शुड बी बेस्ड ऑन फैक्ट एंड साइंस। यानी सेकुलरिज्म उन कवानीन और उस तालीम पर यकीन रखता है जो फैक्ट और साइंस पर मबनी हों, ठीक है। यानी जो हवास खमसा में आए, इंसान के जो हवास 5 हवास हैं, देखना, सुनना, सूंघना, चखना, छूना, ये हवास खमसा है। तो जो चीज़ हवास खमसा में आए यानी फैक्ट पर मबनी हो, या जो चीज़ मुसलसल तजर्बात की रोशनी में हमारे सामने आए, ठीक है ना। कई चीज़ें होती हैं ना जो बज़ाहिर हवास खमसा में नहीं आती, लेकिन तजर्बात के नतीजे में पता चलता है कि ये चीज़ मौजूद है। तो हम सेकुलरिज्म की ये तारीफ यहाँ 95 की एडिशन में की गई। सेकुलरिज्म महज फैक्ट और साइंस पर यकीन रखता है, यानी वो कवानीन सेकुलरिज्म में सिर्फ उन कवानीन पर यकीन रखता है और उस एजुकेशन पर यकीन रखता है या उस एजुकेशन की तरवीज करता है जो फैक्ट और साइंस पर मबनी हो। यही वजह है कि जो चीज़ हवा से खमसा में नहीं आती और जो चीज़ तजर्बात से साबित नहीं होती, सेकुलरिज्म उसको नहीं मानता। अल्लाह हवा से खमसा में नहीं आता, जिन्नात, फरिश्ते, जन्नत, जहन्नम, आखिरत, तो आसमानी अदियान की बहुत सारी चीज़ें हैं। चूँकि हमारा दीन इस्लाम जो है इसकी तो बुनियाद ही ईमान बिल गैब पर है, ठीक है ना। हम जो पढ़ते हैं ना, ईमान मुफस्सल और ईमान मुजमल, आमनतु बिल्लाहि व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही वल यौमिल आखिर, कि मैं ईमान लाया अल्लाह पर, जो है वो किताबों पर, रसूलों पर, ठीक है, और आखिरत पर। तो सेकुलरिज्म जो है इन्हीं चीज़ों के इनकार का नाम है। सेकुलरिज्म की बुनियाद ही इनकार खुदा, इनकार आखिरत और इनकार अदियान, आसमानी अदियान का इनकार, इस पर है, ठीक है ना। सेकुलरिज्म को आप ना इसे जिस तरह वो इंजीनियर साहब कहते हैं ना जी
اسلامی سیکولرزم بھائی کیا چیز ہوتی ہے؟ سیکولرزم کی آپ کو تعریف کہیں نہیں پتہ. سیکولرزم کی بنیاد ہی انکار خدا پر ہے، سیکولرزم کی بنیاد ہی انکار آخرت پر ہے. اس میں پھر اس کے ساتھ اسلامی لگانے سے وہ کوئی اسلامی چیز نہیں بن جاتی. ٹھیک ہے نا؟ یہ ایسی مثال ہوئی، کوئی کہے کہ اسلامی سود، ٹھیک ہے نا، یا کوئی کہے کہ اسلامی چوری. ہاں، اس طرح اسلامی لگانے سے سیکولرزم اسلامی نہیں بن جاتا. یہ اصل میں ان لوگوں کی غلط فہمی ہوتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ سیکولرزم، جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ سیکولرزم شاید آزاد خیالی کا نام ہے، جو آدمی تھوڑا سا جو ہے وہ کوئی عورت ہے تو بہت زیادہ پردہ شردہ نہیں کرتی، بس صرف دوپٹہ لیتی ہے، اور اس طرح کے لوگ جو ہوتے ہیں، اس طرح مردوں میں کچھ، تو یہ بس یہ سیکولرزم نہیں. سیکولرزم پورا ایک نظریہ حیات ہے. سیکولرزم پورا ایک نظریہ حیات ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہوگی اس کی دو تعریفیں. اب ایک اور تعریف بھی جو بیان کی جاتی ہے سیکولرزم کی، اس میں دیکھیں، یہ انسائکلوپیڈیا برٹانیکا جو ہے اس کے اندر یہ تعریف کی گئی ہے کہ سیکولرزم ایک اجتماعی تحریک ہے جس کا مقصد لوگوں کو آخرت کی توجہ سے یکسر ہٹا کر فقط دنیا کی طرف متوجہ کرنا ہے. یعنی اب دیکھیں انسائکلوپیڈیا برطانیہ، وہ کہتا ہے کہ سیکولرزم ایک تحریک ہے، اور اس تحریک کا مقصد لوگوں کی توجہ آخرت سے ہٹا کر دنیا کی طرف کرنا ہے. یعنی آخرت کا اس میں انکار ہے. ٹھیک ہے نا، انکار آخرت پر یہ چیز کھڑی ہے. اسی طرح انسائکلوپیڈیا جو ہے، جسے ہم ویکیپیڈیا بھی کہتے ہیں، امریکی جو انسائکلوپیڈیا ہے، اس کے مطابق سیکولرزم کو عام طور پر شہری معاملات اور ریاست سے مذہب کی علیحدگی کے طور پر سمجھا جاتا ہے، اور اسے کسی بھی عوامی شعبے میں مذہب کے کردار کو ہٹانے یا کم کرنے کی کوشش کرنے کے لیے اسی طرح کی پوزیشن تک وسیع کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور یعنی سیکولرزم ایک ایسا اخلاقی نظام ہے جو آسمانی ادیان سے ہٹ کر اپنے اصول اور قواعد رکھتا ہے. سیکولرزم ایک ایسا نظام ہے جو آسمانی ادیان سے ہٹ کر اپنے اصول و قواعد رکھتا ہے. ٹھیک ہے نا، تو لہٰذا اس کو ہم لادینیت نہیں کہہ سکتے. اس کو ہم لادینیت اس معنی میں نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی دین نہیں، یہ دین ہے. یہ اپنے اصول و قواعد رکھتا ہے، جس طرح کہ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ اپنے اصول و قواعد رکھتا ہے انسانی زندگی کے انفرادی اور اجتماعی معاملات کے حوالے سے. ٹھیک ہے. اچھا، سیکولرزم کا عربی زبان میں بھی جو عربی لٹریچر ہے یا عربی ویب سائٹس ہیں، ان میں جو اس کا معنی، اس کی تعریف جو کی جاتی ہے وہ یہ ہے: فصل الدین عن انشوء الدولہ او فصل الدین عن الدولت او المجتمع. یعنی دین کو معاشرہ یا ریاست سے جدا کرنا، یا معاشرہ اور ریاست کو دین کے علاوہ کسی چیز پر استوار کرنا، یا دین کو عملی زندگی سے الگ کرنا اور عملی زندگی کو غیر دینی بنیادوں پر قائم کرنا. یہ ساری وہ تعریفات میں نے آپ کے سامنے رکھ دیں سیکولرزم کی، جن کا خلاصے کے طور پر جن سے ہمیں جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ کیا ہے. وہ یہ ہے کہ سیکولرزم کی بنیاد انکار آخرت پر ہے. سیکولرزم کی بنیاد انکار خدا پر ہے. سیکولرزم کی بنیاد تمام آسمانی ادیان اور مذاہب کے انکار پر ہے. سیکولرزم کسی دین کو آسمانی دین کو نہیں مانتا، کسی پیغمبر کو نہیں مانتا، کسی خدا کو نہیں مانتا، کسی غیبی چیز کو نہیں مانتا. اس کے برعکس ہمارا جو دین اسلام ہے، اس کی بنیاد ہی ایمان بالغیب پر ہے. اللہ پر ایمان، اللہ ہم سے غائب ہے. کتابوں پر ایمان، چلے وہ ہمارے پاس موجود ہے. رسولوں پر ایمان، وہ بھی پہلے تھے، آج ہمارے پاس ہم سے غائب ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح جنت جہنم پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، وہ ہم سے غائب ہیں. ٹھیک ہے. جنات کا اقرار جو قرآن و سنت سے ثابت ہے، وہ ہم سے غائب ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں، بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم سے غائب ہیں. تو ہمارے دین اسلام کی بنیاد ہی ایمان بالغیب پر ہے. لہٰذا سیکولرزم کو یہ نہیں، اس کو کوئی ہلکی سی چیز نہیں سمجھ چاہیے. جس طرح لوگ ہوتے ہیں نا، بعض اوقات کہہ دیتے ہیں، ہماری سیاسی پارٹیاں، کئی دفعہ نواز شریف نے کہا جی میں سیکولر ہوں. پیپل پارٹی تو وہ تو کہتی ہے کہ ہم سیکولر ہیں، اور اس طرح کے ہمارے سیاسی لیڈر کئی دفعہ کہہ دیتے ہیں. یہ ہمارے جتنے ٹی وی اینکر ہیں، یہ سارے سیکولر ہونے کا دعوے دار ہیں کہ ہم سیکولر ہیں. تو سیکولرزم اصل میں خدا کا، اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے نا کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم تو خدا کو مانتے ہیں پھر بھی ہم سیکولر ہیں. اصل میں بات یہ ہے کہ سیکولر، آگے میں اس کی انشاءاللہ آگے اگلی ویڈیو میں مزید جب اس کی تفصیل آپ کے سامنے آئے گی تو یہ بات آپ کے سامنے آئے گی کہ سیکولرزم میں ایکسٹریمسٹ کسے کہا جاتا ہے، انتہا پسند کسے کہا جاتا ہے. سیکولرزم خود اس کا
وہ تو انکار آخرت پر مبنی ہے، لیکن انفرادی معاملات میں وہ کسی پر پابندی بھی نہیں لگاتا کہ کوئی کسی خدا کو مانے، کوئی کسی رسول کو مانے. تو کس حد تک وہ ماننے کی اجازت دیتا ہے اور کہاں سے آگے وہ ماننے پر پابندی لگاتا ہے، انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں اس پر بھی بات کروں گا. ہمارے سامنے جو بات آئی ہے اس سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ سیکولرزم جو ہے یہ انکار خدا، انکار آخرت اور انکار آسمانی دین پر مبنی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.